بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي الدرداء رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من حفظ 10 آيات من أول سورة الكهف عصم من الدجال. رواه مسلم رحمه الله. ترجمة: حضرت أبو الدرداء رضي الله تعالى عنه سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو کوئی سورہ کہف کی ابتدائی 10 آیت یاد کرے گا اور دجال کے فتنے سے محفوظ رہے گا. تشریح حدیث: دین اسلام کی یہ خوبی ہے کہ جب وہ کسی چیز کے نقصان اور فتنوں سے انسانوں کو آگاہ کرتا ہے اور اس کے مفاسد کو اپنے پیروکاروں کے سامنے کھولتا ہے تو اس سے بچاؤ کی حفاظتی تدابیر بھی ذکر کرتا ہے. لہذا حدیث پاک میں فتنہ دجال سے حفاظت کی تدابیر کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انتہائی سہل اور آسان عمل بتا دیا ہے کہ سورہ کہف کی ابتدائی 10 آیت حفظ یا زبانی یاد کر کے اس کا معمول بنا لے تو فتنہ دجال سے حفاظت ہو جائے گی انشاءاللہ. لیکن بعض روایات میں یہ فضیلت پوری سورہ کہف پڑھنے پر وارد ہوئی ہے اور بعض میں سورہ کہف کی ابتدائی 10 یا 3 آیات کا ذکر ہے اور بعض میں آخری 10 یا 3 آیات کا ذکر ہے. اب یہاں پر ایک سوال پیدا یہ ہوتا ہے کہ سورہ کہف کی 10 آیت حفاظت کے سبب کیوں؟ بعض اہل علم کا قول ہے کہ دراصل سورہ کہف میں ایسے حقائق، تنبیہات اور تدبیر واضح کی گئی ہے جو دجالی فتنے سے حفاظت کر سکتی ہے. اس لئے متقدمین علماء لکھتے ہیں کہ جو کوئی سورہ کہف کی آیت میں تدبر سے کام لے گا وہ کوئی بھی فتنے میں گرفتار نہیں ہوں گا. فتنہ دجال سے حفاظت کی تدابیر 2 تدابیر ہیں. نمبر 1 علمی تدابیر اور دوسری عملی تدابیر. فتنہ دجال کی علمی تدابیر: نمبر 1 دجال کانا ہوں گا، نمبر 2 دجال کی پشانی پر کافر اس طرح لکھا ہوں گا کافارا، نمبر 3 مرنے سے پہلے دنیاوی آنکھوں سے دنیا کے اندر کوئی بھی رؤیتی باری تعالیٰ سے مشرف نہیں ہو سکتا تو دجال خدا کیسے ہو سکتا ہے، وہ تو سب کے سامنے ہوں گا. نمبر 2 عملی تدابیر، فتنہ دجال سے حفاظت کی عملی تدابیر. نمبر 1 اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کرتا رہے، نمبر 2 سورہ کہف کی ابتدائی 10 آیات کی تلاوت کرتا رہے، نمبر 3 اعمال صالحہ میں مسابقت اور ایک دوسرے سے آگے بڑھے اور اسلام کو مضبوطی سے تھامے رہے، نمبر 4 دجال کا زمانہ پائے تو اس کے چہرے پر تھوک دینا، نمبر 5 نماز کے آخر میں فتنہ دجال سے حفاظت کی دعا مانگے، جیسا کہ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فتنہ دجال سے پناہ مانگتے تھے. دعا کے الفاظ یہ ہے: اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر و اعوذ بک من فتنہ المسیح الدجال و اعوذ بک من فتنہ المحیا والممات. اس حدیث کے ضمن میں 5 فوائد مستنبط ہوتے ہیں. نمبر 1 دجال کے فتنے سے محفوظ رہنے کے لیے ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کرنا چاہیے. نمبر 2 فتنہ دجال سے ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگنا چاہیے. نمبر 3 سورہ کہف کی ابتدائی 10 یا آخری 10 آیت کی تلاوت کا معمول بنا لینا چاہیے. نمبر 4 اعمال صالحہ میں مسابقت کرنا چاہیے. نمبر 5 دجال کا زمانہ پائے تو اسے چہرے پر تھوک دے. ہمیں چاہیے کہ کل جمعہ کا دن ہے تو ہم سورہ کہف کی تلاوت کا معمول بنائے اور ہر کوئی کل سورہ کہف پڑھنے کی اہتمام کرے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو عمل کرنے کی توفیق عطا